आप लोगों के लिए जीना कब छोड़ेंगे? आप लोगों के लिए जीना कब छोड़ेंगे? जिस दिन आप लोगों के लिए जीना छोड़ दें और खुदा के लिए जीना शुरू कर दें, उस दिन आप एक सफल इंसान बन जाएंगे। हकीकी मानों में एक कामयाब इंसान बन जाएंगे। आपका दुनिया में आने का मकसद और आपकी ज़िंदगी में जो भी मंजिलें हैं, जो मकसदें हैं, वो पूरी हो जाएगी अगर आप लोगों के लिए जीना छोड़कर अल्लाह के लिए जीना शुरू कर दें। अभी आप कुरान के मुताबिक, अल्लाह के फरमान, उसके कलाम के मुताबिक 1% भी आप नहीं चलते हैं। 1% भी आप नहीं चलते। आप अगर चलते हैं तो लोगों के लिए जीते हैं, लोगों के लिए चलते हैं। आपकी इबादत, आपके रियाजत, अगर आप 5 वक्त के नमाज भी अदा करने जा रहे हैं तो ये आप अपने बच्चों को और अपने मन में ख्याल रखते हैं कि अगर रब को सजदे ना करूं, मस्जिद को ना जाऊं, नमाज ना पढ़ूं तो लोग क्या कहेंगे। अगर 5 वक्त की नमाज आप अदा नहीं कर रहे हैं तो जुमे जुमे की नमाज भी आप अदा करने की चाहत दिल में ठान रहे हैं या बच्चों को सिखा रहे हैं, तो ये कहकर कि कम से कम जुमे की तो नमाज अदा करो, नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। तो आपकी इबादत, आपकी रियाजत, कुरान की तिलावत, हर नेक अमल जो हो रहा है, जो आप कर रहे हैं, वो खुदा के लिए नहीं कर रहे हैं बल्कि लोगों के लिए कर रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे। तो ये इबादत दर हकीकत जो है अल्लाह को पसंद नहीं, और ये जो आप झूठी इबादत कर रहे हैं, एक दिखावा कर रहे हैं, अल्लाह के लिए नहीं कर रहे हैं बल्कि लोगों के लिए कर रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे अगर मैं 5 वक्त की नमाज ना अदा करूं, अगर कम से कम जुमे की नमाज ना पढ़ूं, कुरान की तिलावत ना करूं या रमजान के रोजे ना रखूं तो लोग क्या कहेंगे। लोगों की फिक्र है पर अल्लाह का डर नहीं, अल्लाह का फिक्र नहीं कि अल्लाह क्या कहेगा, अल्लाह मेरे लिए क्या मामला तय करेगा, क्या अल्लाह हमसे राजी होगा कि नहीं होगा। अल्लाह का फिक्र नहीं है। तो लिहाजा इससे पता चलता है कि आप अल्लाह के लिए नहीं बल्कि लोगों के लिए करते हैं। ये इबादत अल्लाह को पसंद नहीं, ये रियाजत, ये तिलावत, ये रोजे अल्लाह को पसंद नहीं। जब आपके मन में लोगों का ख्याल आता है कि लोग क्या कहेंगे, तो लिहाजा आप लोगों के लिए जीना कब छोड़ेंगे और अल्लाह के लिए जीना कब शुरू करेंगे। जिस दिन आप अल्लाह के लिए जीना शुरू कर दें, खुदावंद ताला के लिए जीना शुरू कर दें, उसके लिए ज़िंदगी अपना गुजर बसर करना शुरू कर दें, उस दिन यकीनन अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाएगा, अल्लाह आपसे राज़ी हो जाएगा और आप अपनी हकीकी ज़िंदगी का मकसद समझ पाएंगे। और ये मामला लोगों के लिए जीने वाला कॉन्सेप्ट हमारे माशरे के हर घर का एक मसला, एक मसाइल बना हुआ है। हर घर में देखने को मिलता है कि जो अमल करना है वो लोगों के लिए ही, जीना है मरना है लोगों के लिए ही। मैंने मौलाना इलियास कादरी साहब का भी बयान, स्टेटमेंट सुना। उनसे सवाल किया गया कि हजरत ये बताएं कि क्या मुसलमान मस्जिद को जाए और सिर्फ़ फ़र्ज़ नमाज पढ़ कर चला आए, बाकी सुन्नत नफिलें घर पर अदा करे, तो क्या ये सही है या गलत है। तो मौलाना इलियास कादरी साहब कहते हैं
کہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، گھر پہ بھی نماز سنت نفل پڑھ سکتا ہے، لیکن بہتر ہے کہ مسجد میں فرض نماز ادا کرنے کے بعد سنت نفلیں پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر نہیں پڑھے گئے تو لوگ کیا کہیں گے؟ یہاں پہ دیکھیں، بڑے بڑے جو اسلامی اسکالر ہیں، جو ڈگریاں لیے ہوئے ہیں، مولانا الیاس قادری صاحب جیسے جو مولوی ہیں، عالم ہیں، ان کے زباں پہ ان کے خیالات جو ہیں وہ بھی لوگوں کے لیے ہے، اللہ کے لیے نہیں ہے، اللہ کے رسول کے لیے نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلمانوں کے لیے کہ فرض نماز مسجد میں ادا کیا کرو اور سنت نفلیں گھر کے لیے باقی رکھا کرو، تاکہ تمہارا گھر وہ بنجر، وہ ویران نہ ہو، اللہ کی عبادت سے، اللہ کے نور سے سرفراز ہو تمہارا گھر بھی۔ فرض نماز مسجد میں ادا کرو، سنت اور نفلیں گھر کے لیے باقی رکھو، تاکہ تمہارا گھر ایک بیابان، ایک جنگل نہ بن پائے، تمہارے گھر پہ بھی اللہ کی رحمت، اس کی نور کی بارش ہو۔ تو سنت نفلیں گھر پہ ادا کیا کرو۔ تو یہاں پہ بڑے بڑے مولوی علماؤں کا بھی یہ سوچ، یہ کانسیپٹ ہے۔ سوچئے خیال کیسا لوگوں کا بنا ہوا ہے، کیا بنا ہوا ہے؟ لوگوں کے لیے، اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے نہیں، کہ اللہ کے رسول کا کیا فرمان ہے۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ اپنے گھر کو بھی ویران مت کرو، اپنے گھر پہ سنت نفلیں ادا کیا کرو، فرض نماز مسجد میں ادا کرو، گھر پر ہی سنت نفلیں ادا کیا کرو، گھر تاکہ گھر ویران نہ ہو۔ یہ اللہ کے رسول کا خیال نہیں ہے، پر لوگوں کا خیال ہے۔ مولانا الیاس قادری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، مسجد میں ہی ادا کر لینی چاہیے، ورنہ لوگ کیا کہیں گے؟ تو لوگوں کا فکر ہے۔ ایسے سوچ، ایسے کانسیپٹ ہیں ہمارے معاشرے کے بڑے بڑے اسکالر، اسلامی اسکالر، مولوی، عالم کی، تو عام مسلمانوں کا کیا حال ہوگا؟ یا ایسی عبادت، ایسی بندگی کو کیا کہیں گے؟ اسی کو کہتے ہیں ریاکاری، دکھاوے کی عبادت، جو اللہ کو قطعی پسند نہیں۔ ریاکاری والی عبادت، بندگی اللہ کو پسند نہیں۔ جس عبادت میں لوگوں کا خیال آ جائے، دنیا کے بندوں کا خیال آئے کہ ہم کر رہے ہیں لوگوں کے لیے، دکھاوے کے لیے، لوگوں کا فکر، اللہ رسول کا فکر نہیں، اللہ رسول کے لیے نہیں، تو ایسی عبادت کہلائے گی ریاکاری والی عبادت، دکھاوے والی عبادت۔ اور یہ سوچ، یہ کانسیپٹ بڑے بڑے علماء، صوفی اسکالر جو بنے بیٹھے ہیں، جھوٹے صوفی اسکالر جو بنے ہوئے ہیں، اسلامی اسکالر ہیں جو ڈگریاں لیے ہوئے ہیں، ان کے یہ سوچ، یہ کانسیپٹ ہیں۔ اور یہ یوٹیوب پر مولانا الیاس قادری صاحب کی ویڈیو ہے باضابطہ۔ اور ایسے جب عالم مولویوں کی، علماؤں کی ایسی بیان، ایسے کانسیپٹ دیکھنے کو، سننے کو ملیں گے جس میں دکھاوا، ریاکاری والا بات ہو، تو عام مسلمانوں کی کیا کہنے؟ عام مسلمانوں کے حال کیا ہوں گے پھر؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ آج کے مولوی علماؤں کی بیانیں، ان کی تقریریں سننے سے بھلا ہے، بہتر ہے کہ صوفیاء اکرام جو علماء حق تھے، جو عالم ربانی تھے، جن کی طرف پیٹ کرنا بھی گناہ تھا، ایسے عالم حق کی تصنیفیں، ان کی بک، ان کی کتابیں اور ان کی بیاناتوں پر غور و طلب کیا جائے، تاکہ ہماری یہ دنیاوی زندگی بھی سنور جائے اور ہماری باطنی زندگی، آخرات کی زندگی بھی سنور جائے، اور اللہ اور اس کا رسول بھی راضی ہو جائیں، اور ہماری عبادت، ہماری ریاضت، اللہ کی بندگی ریاکاری والی نہ ہو، دکھاوے والی نہ ہو، جس میں
خصوصاً اللہ کی رضا کے لیے وہ عبادت وہ بندگی ہو۔ ایسے صوفیہ اکرام کی تعلیم بیانے، ان کے طور طریقے ہمیں اپنانا چاہیے، اس پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔